ہجرا کے بارے میں کہوں گا تو یہ جو سوچ تھی یہ کہیں ٹائم سے میرے دماغ میں چل رہی تھی, اور خاص کر کے ممبئی سٹی کو اگر جو لیا تو مجھے ایسا لگا کہ ممبئی سٹی ہمارے مہیلاؤں کے لیے تھوڑی انسیف ہوتی جا رہی ہے, اور یہاں کے جو ریپ کیسز ہیں بڑھتے جا رہے ہیں, اور جو وومین جو ہماری ہے جو ہم کہتے تھے کہ ممبئی از دا موسٹ سیفسٹ سٹی ان دا ورلڈ, یہ کہیں نہ کہیں اس بات کو تھوڑا کم ہوتے جا رہا ہے. اور اسی سوچ سے یہ جو ایک جو کالپنک جو چیز تھی وہ میرے دماغ میں کھٹکی, اور اس کے بارے میں پھر کچھ ریسرچ کیا, اور جب ریسرچ کیا تو میں نے کچھ لڑکیوں کو پوچھا یہ بات جو لیٹ نائٹس کام کرتی ہے یا جو لیٹ نائٹس ٹرین میں جاتی ہے, تو جب ان سے یہ بات پوچھی گئی تو لوگوں نے جو مجھے آنسرز ملے مہیلاؤں سے وہ کافی شاکنگ اور مجھے سرپرائزنگ لگے میرے خود کے لیے. جب انہوں نے مجھے کہا کہ ہم لوگ لال مرچیاں اپنے پرس میں رکھتی ہے, ہم پوائنٹرز رکھتے ہیں, تو اس قسم کی چیزیں ان کے سیلف ڈیفینس کے لیے جو رکھنا پڑتی ہے, تو یہ بات مجھے کھٹکی, اور اسی کلپنک سے پھر میں نے یہ اسٹوری رائٹنگ اسٹارٹ کی, اور سوچا کہ اس کو کس طرح سے آدمیوں کی طرف پہنچایا جائے, زیادہ سے زیادہ لوگوں کو تک پہنچایا جائے تاکہ یہ جو اپرادھ ہے یہ نہ ہو اور لوگوں کی سوچ چینج کرے. تو اسی کلپنک سے یہ میرا کی جو سوچ ہماری پیدا ہوئی. لیکن